अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू गुड मॉर्निंग विद वीनस। और मैं हूं आपकी होस्ट फरीहा इम्तियाज़। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूं खैरियत से होंगे और जहां भी होंगे खुदा पाक की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। नाज़रीन, जो चीज़ मैं आज आपसे शेयर करने जा रही हूं या जो मेरा आज का टॉपिक है वो ये है, सही वक्त पे सही फ़ैसला या डिसीजन लेना कितना ज़रूरी है। बाज़ दफ़ा बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जिसके अंदर हम बोलते हैं ठीक है, हम इसका जो फ़ैसला है वो थोड़ी देर तक कर लेंगे, लेकिन जब तक हम उस डिसीजन लेने तक पहुंचते हैं तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। फिर से हमारे पास सिर्फ एक पछतावे के और इंतज़ार के कुछ भी नहीं बचता। इसी तरह मैं एक स्टोरी आपके साथ शेयर करूंगी कि एक आदमी था, बहुत बूढ़ा था, गांव में रहते थे। अक्सर उन्हें अपने घर का सामान लेने के लिए एक जो दरिया है वो पार करके शहर की तरफ जाना पड़ता था। तो उसने अपने बेटे को बोला, हमारे घर में आटा और चावल ख़त्म हो रहे हैं तो बेटा जाके शहर से ले आओ। तो बेटा जब शहर के लिए गया तो उसने देखा रास्ते में पुल टूटा हुआ था जो वो क्रॉस करके शहर की तरफ जाते थे। वो थोड़ी देर बाद वापस घर आया और उसने आके अपने बाप को बोला कि वो पुल टूटा हुआ है तो मैं वहाँ नहीं जा सकता, जबकि जो दूसरा रास्ता है वो मुझे काफ़ी लंबा पड़ेगा, जंगल वाली साइड से जाना, तो फिर मुझे मेहनत भी थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ेगी, तो हम इसके ठीक होने का इंतज़ार करते हैं। कुछ दिनों के बाद उसके बाप ने फिर बोला कि बेटा चावल और आटा ख़त्म होने वाला है, तुम जाके शहर से ले आओ। जब वो गया तो उसने जाके देखा कि अभी वहाँ मुरम्मत का काम हो रहा है। उसने वापस आके अपने बाप को बताया कि अभी वहाँ मुरम्मत का काम चल रहा है। मैंने गाँव वालों से पूछा, ये कुछ दिनों के अंदर जो है हो जाएगा मुकम्मल और देन मैं जाके ले आऊँगा। कुछ दिनों के बाद जब वो बिल्कुल उनके घर में खाने का सामान ख़त्म हुआ तो सुबह सुबह उसके बाप ने उसको उठाया और बोला कि घर में अब खाने को कुछ नहीं है, जाओ जाके शहर से आटा और चावल ले आओ। तो जब वो गया उसने देखा कि पुल तो बन चुका था, लेकिन एकदम समंदर में तूफ़ान आया और वो पुल टूट गया और अब जाने का कोई रास्ता नहीं था। अब तो हर तरफ पानी ही पानी था, यानी कि जो दूसरा रास्ता था वो जंगल में से जाके ला सकता था, अब वो भी मौजूद नहीं था। वो वापस घर आया बोझल कदमों के साथ और आके उसने अपने बाप को बताया। तो उसके बाप ने उसको बोला, ये होना ही था, ये मुझे नज़र आ रहा था, क्योंकि तुमने मेहनत करने से थोड़ा कतराए कि मुझे अगर लंबा रास्ता इख्तियार करना पड़ेगा, मुझे थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन अगर तुम उस दिन वो फ़ैसला कर लेते और तुम उस रास्ते से चले जाते तो शायद आज हम इस मुसीबत से, इस परेशानी से बच जाते। आज हमारे घर में जो फाके का समा होगा वो ना होता, लेकिन यही कि तुमने सही वक्त पर सही फ़ैसला नहीं किया। अगर अब तुम चाहो भी तो तुम उस रास्ते से भी नहीं जा सकते जहाँ पे तुम्हें थोड़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़े। तो ज़िंदगी में भी अक्सर हम शॉर्टकट्स की तलाश में रहते हैं कि हम मेहनत नहीं करना चाहते, हम बस चाहते हैं कि हमें कोई ऐसा रास्ता मिले कि हम जल्दी जल्दी जो है हमारा काम हो जाए, हम अपनी मंजिल की तरफ पहुँच जाए। ऐसा नहीं होता, आपको थोड़ी सी एफ़र्ट करनी पड़ती है, थोड़ी सी कोशिश करनी पड़ती है और फिर जाके आप अपनी मंजिल तक पहुँचते हैं। और आप याद रखिएगा हमेशा कि जो आज आप फ़ैसला लेंगे या आज आप डिसीजन लेंगे उसका आपकी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं एक नतीजा ज़रूर निकलना है, और वो नतीजा अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि वो पॉजिटिव होगा, वो नेगेटिव हो या आपको पछतावे की तरफ ले जाए। तो ये आपने हमेशा अपनी ज़िंदगी में कोशिश करनी है कि जो टाइम आया है, अगर आपको अल्लाह ताला ने उस वक्त डिसीजन लेने का सलाहियत और सोच और वक्त दिया है तो प्लीज़ आप सही वक्त में सही डिसीजन लें। हमारे पास जो आज मेहमान मौजूद हैं हमारे साथ, हम उनसे भी पूछेंगे क्या उनकी लाइफ में भी कभी ऐसा हुआ है कि उन्होंने फ़ैसला लेने में थोड़ी देर कर दी हो, या वो अपने फ़ैसले सही टाइम पर और सही ले लेते हैं। सबसे पहले मैं उनका तारुफ़ करवाती चलूँ। आपसे हमारे साथ जो पहली मेहमान शख्सियत मौजूद है रानी वहीदा मलिक साहिबा हैं, जो कि वुमेन काउंसलर भी हैं, वुमेन डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन की फाउंडर प्रेसिडेंट भी हैं। और उनके साथ मौजूद हैं अजमल खान चांडिया, स्पोर्ट्समैन भी हैं, एजुकेशनिस्ट भी हैं, MPA के उम्मीदवार भी हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपने टाइम निकाला और हमारे शो में आए। मैम, आप ये क्या कहेंगी कि सही वक्त पे सही डिसीजन लेना कितना ज़रूरी है, और अगर हम नहीं लेते तो उसके हमें क्या नुकसान होते हैं? सबसे पहले रानी वहीदा मलिक मेरा नाम है, मैं डिस्ट्रिक्ट कोटद्दू से बिलोंग करती हूँ और मदनी वुमेन डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन की मैं प्रेसिडेंट हूँ। और मैं समझती हूँ कि सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी हमारे लिए यही होती है कि अगर हम वक्त पर डिसीजन ले लें तो उसमें कामयाबियाँ ज़्यादा हैं और जबकि उसमें खला जो है वो बहुत कम हो जाते हैं। मेरी ज़िंदगी के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ कि मैंने जब अपनी ऑर्गेनाइजेशन का काम किया था तो मैंने एक खातून बेवा थी, उनकी वजह से वो मेरे पास आई कि आप मैंने ना, मेरा रोज़गार नहीं और मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, तो उनकी वजह से मैंने वो डिसीजन लिया कि फौरी मुझे ना 2-4 दिन के अंदर ही मुझे एक ऐसा अदारा बनाना चाहिए जैसे उसमें इन जैसी ख़वातीन आए और वो आगे हुनर भी सीखें और अपना रोज़गार भी बनाएं, अपने बच्चों की ज़िंदगी को भी लें। घर वालों ने मना किया कि इतना बड़ा रिस्क है, आप ये ना करो तो ज़्यादा बेहतर है, ये होगा वो।
میں نے لیکن جو ٹھان لی تھی میں نے کہا میں نے کرنا ضرور ہے. اور الحمدللہ کہ میں نے 2000 سے پہلے یہ مقصد ڈیسیژن لیا اور اس میں اپنا ووکیشنل بنایا, اور اس میں میری پاس بہت سی بچیاں ایسی آئیں, خواتین آئیں جنہوں نے آ کے ہنر لیا, اور وہ ایک ووکیشنل سے میں نے پھر 5 ووکیشنل تک میں گئی ہوں اور مختلف علاقوں میں نے بنائے. مجھے فخر ہے کہ میں نے بہت سی خواتین کے لیے ہنر روزگار کا سامان پیدا کیا اور انہیں مقصد ہنر دیا تاکہ وہ اپنے اپنے گھروں میں بیٹھ کر اپنا ہنر کما سکیں اور اپنے گھروں کے حالات بہتر کر سکیں. وحیدہ صاحبہ, اس میں رسک کہاں تھا جو آپ کی فیملی نے آپ کو منع کیا کہ آپ یہ نہ کریں, اس میں بہت رسک ہے؟ رسک تھا کہ آپ سمجھتی ہیں نا کہ دیکھیں مشینری لینا, لوگوں کے ساتھ ملاقات کرنی, بات کرنی, پھر اس کے لیے آگے پیچھے بازار میں جانا, ادھر ادھر بھی آپ کیسے کرو گے, اسٹرگل کرنی پڑتی ہے بہت زیادہ. لیکن مجھے جو ٹھانا ہوا تھا میں نے کہا نہیں میں نے کرنا ہے تو یہ کرنا ہے, تو میں نے وہ کر کے دکھایا. بلکہ ووکیشنل کے ساتھ ساتھ میں نے بہت اچھے طریقے سے وہاں ایک چھوٹی سی اپرچونیٹی رکھی تاکہ وہاں بچیاں جو ہیں وہ اپنا ان کو مٹیریل لینے کے لیے باہر بھی نہ جانا پڑے, اور وہاں بیٹھے ہی ان کو کپڑا دھاگا ہر چیز وہیں پہ میسر ہو جائے. ٹھیک ہے, ہم اس سے آپ سے مزید جانیں گے آپ کے ووکیشنل ٹریننگ سینٹر میں. سب سے پہلے ہم اجمل صاحب کے پاس چلتے ہیں اور ان سے ان کی رائے جانتے ہیں کہ وہ اس بارے میں کیا کہیں گے, صحیح وقت پہ صحیح فیصلہ لینا کتنا ضروری ہے. دیکھیں, فیصلے صحیح وقت پہ لیے جائیں یا غلط وقت پہ ان کی اہمیت ہوتی ہے, اور اگر وہ صحیح وقت پہ لیے جائیں تو پھر ان کے فائدے زیادہ ہوتے ہیں, اور اگر وہ غلط ٹائم پہ لے لیے جائیں یا اس پہ ڈیلے کر دیا جائے یا ان نیسیسریلی آپ اس کو جلدی میں کر دیں تو تب بھی اس کے پھر نقصانات سامنے آتے ہیں. فیصلہ جات جب بھی انسان لیتا ہے نا تو اس کے ذہن میں نا 2 چیزیں ہوتی ہیں, خاص طور پہ یہ کہ وہ اس کا وقتی فائدہ دیکھ رہا ہوتا ہے, اور بعض اوقات وہ اس کا آپ کہہ لیں کہ لانگ ٹرم جو ہے نا وہ فائدے کی طرف یا اس کے فروٹفل ہونے کی طرف دیکھ رہا ہوتا ہے. وہ اگر ہم صحیح وقت پہ کریں تو ہم اس سے فروٹفل والا وہ جو ہے لے سکتے ہیں. بالکل. اور عموماً جو فیصلہ جات ہوتے ہیں نا اس میں 2 انسانی جو آرگنز ہیں نا ان کا رول بہت اہم ہوتا ہے. ایک آپ کا دماغ اور دوسرا دل. دل جو ہے وہ آپ کو ہمیشہ بہادرانہ ڈیسیژن جو ہیں وہ ہمیشہ دل کرواتا ہے, اور جو وائز ڈیسیژن ہوتے ہیں جس میں بعض اوقات بہادرانہ پن کم ہوتا ہے اور وائزنس زیادہ ہوتی ہے وہ دماغ عقل مندی زیادہ ہوتی ہے. تو وہ کہا جاتا ہے نا کہ دیر از تھن لائن بٹوین بریونیس اینڈ گوونیس, کہ آپ اگر بے وقوفانہ طریقے سے فیصلہ کریں گے اور وہ ایک باریک لائن ہوتی ہے کہ وہ ڈیسیژن پے آف ہو جائے تو لوگ کہتے ہیں کہ یہ بندہ بریو تھا, اور اگر وہ پیڈ آف نہیں ہوتا تو تب کہتے ہیں کہ یہ بیوقوف تھا, اس نے یہ کام کیا. بالکل ایسے ہی. تو فیکٹرز تو بہت ہیں, لیکن صحیح وقت پہ صحیح فیصلہ لینے کے لیے سب سے اہم چیز جو ہے وہ پیسفل مائنڈ کی ضرورت ہوتی ہے, کہ آپ اس وقت فوکس کتنے ہیں اور اپنے فیصلے کو. اجمل صاحب اپنی لائف میں بتائیں, آپ نے کبھی ایسا ہوا تو آپ نے سوچا ہو کہ یہ مجھے فیصلہ اسی وقت لے لینا چاہیے تھا, اب لیٹ ہو گئے, کبھی آپ کو ایسا نگلیکٹ ہوا یا آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے ہر ٹائم فیصلہ جو ہے وہ ٹھیک ٹائم پہ لے لیا اسی وقت ایٹ اے ٹائم, آپ کو دیر نہیں ہوئی؟ میں سمجھتا ہوں کہ میں کافی لکی رہا ہوں اس معاملے میں کہ کئی ایسے ڈیسیژنز, اگر آپ ریشو پوچھیں تو مور دین 99% میرے ڈیسیژنز جو ہیں وہ پیڈ آف ہوئے ہیں. لیکن وہ میں ہمیشہ رسک لیتا ہوں, میں رسک پسند ہوں. مجھے یہ پتہ ہے کہ اگر چیلنج ہے تو پھر میں اپنی ایفرٹ بھی دوں گا, اگر چیلنج نہیں ہے تو مجھے وہ چیز بور کر دیتی ہے. اچھا, کبھی کبھی کسی چیلنج میں آپ کو ہار بھی ہوئی؟ بہت دفعہ ہوئی ہے. تو آپ کا وہاں پہ آپ نے اپنی ہمت کو, بالکل آپ کی ہمت ٹوٹ چکی ہو کہ میں کچھ بھی نہیں کر سکتا, تو دوبارہ سے آپ کو جو موٹیویشن آپ کے اندر وائبز ہیں وہ کہاں سے آتی ہیں؟ بیسیکلی میں کبھی بھی یہ نہیں سوچتا کہ انسان ہارتا ہے. انسان یا جیتتا ہے یا پھر لرن کرتا ہے, 2 چیزیں ہوتی ہیں. جیت آپ کو زیادہ لرننگ نہیں دیتی, ویسے وہ اس وقت ہر چیز جو ہے نا اوور لیپ ہو جاتی ہے. نہیں, جیت بھی آپ کو لرننگ دیتی ہے, لیکن اگر آپ اس میں آپ کی اسٹرگل ہو, جی اگر آپ کو پلیٹ میں رکھ کے جیت مل گئی ہے نا, پھر اس میں آپ کو مزہ بھی نہیں آتا. میری لائف میں 2-3 مواقع ایسے ضرور آئے ہیں جہاں پہ میں انڈیسیژن میں تھا, لیکن پھر میں نے, جب بھی میں انڈیسیژن میں ہوں نا, پھر میں اپنے دماغ کے کم مانتا ہوں, پھر میں اپنے دل کے مانتا ہوں, کیونکہ دل آپ کو بہادری دیتا ہے. تو اب دماغ بھی تو وہاں پہ ضروری تھا, کیونکہ دماغ نے عقل مندی دکھانی ہے اور دل نے تو ایک دم جذباتی فیصلہ آپ کو دینا ہے نا. جی اس کی سن لی تھی, لیکن وہ جب ریلیکٹنٹ ہو جاتا تھا نا کہ نہیں اب نہیں کرنا, تو اس لائن پہ جہاں مجھے لگتا تھا کہ کرنا بھی فوری ہے, تو پھر میں چاہتا تھا کہ نہیں, جو دل کہہ رہا ہے نا وہ ٹھیک ہوگا, کیونکہ نیت اس میں کار فرما ہے. آپ کی جو نیت ہے نا وہ کیا ہے, آپ کیوں کرنا چاہتے ہیں وہ ڈیسیژن, اور اس کا
किसी को नुकसान तो नहीं है ना। अगर आप एक इलीगल काम कर रहे हैं और इलीगल काम करते हुए बिल्कुल आपका दिल आपको इंटाइज करेगा कि आप ज़रूर करें, लेकिन आपको ये भी पता है कि इसके नुकसानात हैं, तो तब फिर अगर वाइजनेस दिमाग की ज़्यादा सुनी जाए और रोक ले बंदा अपने आप को 1 दिन के लिए, 2 दिन के लिए, इवन 2 लम्हों के लिए भी। अच्छा, तो आपका और एक क्वेश्चन आप दोनों से मेरा कि कहते हैं जब फैसला लेने का टाइम आता है दिल और दिमाग दोनों साथ नहीं देते, ऐसा सच है? बिल्कुल है, मैं तो आपको बता रहा हूँ। तो फिर आपका दिल कैसे आपको बहादुरी का मशवरा देता है और आपका दिमाग आपको अक्लमंदी का मशवरा देता है? जो आपके पास्ट एक्सपीरियंसेस होते हैं ना, वो आपका दिमाग आपको रिकॉल करवाता है, और जो उसमें अपॉर्चुनिटी है वहाँ पे दिल आपको कहता है कि अब आप कोशिश कर लें और इस तरफ चले जाएं। ना हो सकता है इस बार आप सक्सेसफुल हो जाए। मतलब 2-3 डिसीजन मेरी लाइफ में ऐसे थे जहाँ पे मेक और ब्रेक था। मतलब मुझे कई लोगों ने कहा ये ना करो, उसमें से अच्छा, लेकिन मैंने कहा कि यार ये करना है ना। वो कहते हैं ये नहीं होगा, मैंने कहा सोचो जब होगा फिर क्या होगा। तो फिर वो जो मंजर कशी आप इमेजिनेशन में सोचते हैं कि अगर मैं सक्सेसफुल हो गया तो इससे कितने लोग बेनिफिट होंगे, मैं कितना बेनिफिट होगा ओवरऑल सोसाइटी। क्योंकि मेरा जो एक सेक्टर है जिससे मैं ड्राइव करता हूँ अपनी चीज़ें, सोचता हूँ, वो कम्युनिटी डेवलपमेंट है। मतलब चाहे मैं पॉलिटिक्स में हूँ, चाहे मैं सोशल सेक्टर में हूँ, चाहे मैं एजुकेशनिस्ट हूँ, स्पोर्ट्स मैन हूँ, मेरी जो एक शख्सियत कह लें, मेरा जो एक स्टेचर कह लें मेंटल, वो इंक्लाइंड है टुवर्ड्स कम्युनिटी डेवलपमेंट। लिहाजा जब आप कम्युनिटी डेवलपमेंट की तरफ होते हैं, लोगों की फलाह के लिए काम कर रहे होते हैं, तब अल्लाह ताला आपकी मदद करता है और आपके डिसीजन हो सकता है देर में रिजल्ट है, लेकिन वो ठीक होता है। ठीक हो। आप इसके बारे में क्या कहेंगे? इसके बारे में मैं यही कहना चाहूँगी कि मैं इस मामले में बहुत लकी हूँ कि मुझे कभी भी किसी भी फैसले में, चाहे मैं सियासत में रही हूँ, चाहे मैं मकसद सोशल इसमें रही हूँ एक्ट में, तो मुझे कभी भी ऐसा मौका नहीं आया कि मैंने जो सोचा, मैंने जो जिसके डिसीजन लिया, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे हमेशा कामयाबी मिली और मैंने बहुत कामयाबी से उसको अचीव किया। ठीक हो गया। अच्छा रानी साहब, आपको कितना टाइम हो गया है ये वुमेन्स की उनके लिए एम्पावरमेंट के लिए काम करते हुए? 25 साल। 25 साल से मैं काम कर रही हूँ। काफ़ी लंबा अरसा है। और इसमें आपको किस किस्म की हर्डल्स जो हैं वो देखने को मिली? मुझे पहले, अगर जैसे मैं नई आई थी तो हमारे वहाँ के वटेरा शाही, आप सोच लें कैसी है, कि वहाँ उनकी तरफ से था थोड़ा सा कि एक खातून हो के ये अपने आप में मकसद इतना फैलते जा रहे हैं काम इनके, और इनके पास डिसीजन भी आ जाता है, इनके पास फैसले भी आ जाते हैं, क्योंकि ख़वातीन तशद्दुद मेरा फोकस रहा, एजुकेशन मेरी फोकस रही, और इसके साथ मैंने मकसद है जच्चा और बच्चा की सेहत के हवाले से वहाँ मेरा सारे अदारों में। आपको कैसे लगा कि आपको हर किस्म की जो औरत है, जिनके मसाइल है, उसको मुझे हर मसला हल करना? मैं आपको बताऊं कि अल्लाह का शुक्र है, अपने शहर में मेरे एक मकाम है, एक इज़्ज़त है, तो इस हवाले से हमारा जो शहर है वहाँ सबसे पहले तो ख़वातीन तशद्दुद बहुत होता था, यानी कि ख़वातीन कमाती थी और मर्द घर बैठ के खाते थे। सबसे पहले तो मुझे उस चीज़ को चेंज करना था। फिर इस हवाले से उन ख़वातीन के साथ मोहल्लों में जाकर उनके साथ उनके घरों में ही मीटिंग करनी, ताकि उनके मर्द भी सुने, दूसरे भी देखें और दूसरी ख़वातीन को भी थोड़े से मौके मिले। तो इस तरह की परमिशन उनको मिलती थी उनके घर में जाके, जब आप इस तरह की वो काउंसलिंग करती थी या कोई मीटिंग्स करती थी? मुझे कभी किसी ने आज तक ना नहीं की थी इलाके में, क्योंकि मैं इससे पहले सियासत में भी आ चुकी थी, एज ए काउंसलर भी, तहसील मेंबर भी थी, और फिर उसके बाद मैं 2 साल तक तो मैं वाइस चेयरमैन भी रही। उस हवाले से भी अल्लाह ने साथ दिया कि मुझे वहाँ किसी ने कभी रोका नहीं। तो उस हवाले से जब मैं उनके साथ जाके काउंसलिंग करती थी तो वो मेरी वो कामयाब काउंसलिंग होती थी कि मैं समझती हूँ कि आज मैं खुश नसीब ऐसी हूँ कि मैंने बहुत सी चीज़ों को वहाँ बदला है। मर्दों को भी मकसद अपॉर्चुनिटी दी, औरतों को भी। मैं ये नहीं कहती थी मर्दों के साथ आप इस तरह से ना रहें, मर्दों को भी बातों बातों में समझाना करना। हमने देखा है जब आपने इलेक्शन लड़ा था, कंटेस्ट किया था, तो आपने मर्दों के दरमियान में बिल्कुल किया था। और उस वक्त आपकी क्या सिचुएशन थी, आपकी क्या अंदर मतलब एक्साइटमेंट थी कि मुझे क्या करना है? मुझे बस यही था कि मैंने हर हाल में काउंसलर बनना है, तहसील मेंबर बनना है। और आप यकीन नहीं करेंगी कि मैं सबसे फर्स्ट उस पे मैं थी, पहला नंबर मेरा था। और मेरा सिर्फ उस सन 2001 की बात है, उन इलेक्शनों में मेरे सिर्फ 4000 खर्च हुए थे। मुझे लोगों ने ही वोट दिए, लोगों ने पसंद किया और ख़ुद चल के आते थे कि आप इसमें ज़रूर हैं। क्योंकि उससे पहले जो हमारे ये चुनी चुनाई ख़वातीन जैसे 4 के हवाले से इनका उस इलाके, असल में मेरा वो काम बहुत ज़्यादा था
کہ میں نے تحصیل میں رہ کر وہاں کے لوگوں کے ساتھ بھی موٹیویٹ کیا, کام بھی کیے, ترقیاتی کاموں میں بھی بجٹ وغیرہ بنا کر ان کو دینا کرنا. وہ کامیابی جو ہے نا میری پھر 2001 میں بہت کام آئی, اور مجھے لوگوں نے خود سے چنا, خود سے میرا سارا خرچہ کیا کہ آپا کو آنا چاہیے. حتیٰ کہ میل ممبر بھی جو تھے ہاؤس کے ہمارے, وہ بھی انتہائی عزت کرتے تھے, رسپیکٹ کرتے تھے کہ آپا ہمارے ساتھ ہیں. تو انشاءاللہ ہمارا جو بجٹ ہے وہ بھی ایک موقع پر ہمارے مقصد تحصیل چیئرمین جو تھے انہوں نے بجٹ بنا لیا خود سے, اور مقصد 2-3 لوگوں کو رکھ کے. تو وہ بجٹ ایسا تھا جو غریبوں کے لیے بہتر نہیں تھا. اس میں رکشے والوں کو بھی انہوں نے کھینچا, دوسرے ریڑھی والوں کو بھی, انہوں نے کسی غریب بالکل نہیں دیکھا. تو میرے شہر کے جو لوگ تھے, تو مجھے تو یہ بالکل پسند نہیں تھا کہ یہ کل کو مقصد ہے اس طرح سے مایوس ہوں. اور یہ بہت کم لوگوں میں ایسی تکلیف ہوتی ہے کہ آپ کسی کو تکلیف کو محسوس کریں. بالکل, اور میں سمجھتی ہوں میں اس شہر کی ماں ہوں. میں نے اس حوالے سے بس دیکھا جب ایجوکیشن میں بھی ان کے ساتھ بجٹ میں ناانصافی ہو رہی ہے, اشیاء خرد میں بھی ہو رہی ہے, تہ بازاری میں بھی ہو رہی ہے, تو میں نے وہ مقصد ان کو کہہ دیا کہ میں اس بجٹ کو پاس نہیں ہونے دوں گی. آپ کتنی کامیاب رہی اس میں؟ میں بہت کامیاب رہی, کیونکہ میں نے وہ بجٹ بند کروایا, دوبارہ بجٹ ہم لوگوں نے بنوایا, اور وہ ہم نے عوام کو جب دیا, عوام کے, کیونکہ میں عوام کے اندر سے ہوں اور مجھے پتہ ہے میرے عوام کو کیا سہولیات جو چاہیے. عوام کے اندر سے کنٹیسٹ کرتا ہے الیکشن, یا جو کینڈیڈیٹ ہوتا ہے وہ عوام کے درد کو, عوام کے مسائل کو, تکلیف کو سمجھ سکتا ہے. بالکل, اور یہی تکلیف سمجھ کے ہی عوام کا ساتھ دیتے ہوئے میں آج تک کامیاب ہوں. اور اللہ کا شکر ہے کہ لوگ ٹرسٹ کرتے ہیں, اور ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے اگر ان کے آگے کوئی بات جا کے کی تو انشاءاللہ ہماری پوری بھی ہوگی. اگر ویگن والوں کے ساتھ جھگڑا ہو گیا تو میں چلی گئی ہوں, رکشے والوں کے ساتھ, یعنی کہ ہر جگہ جو ہے آپ ان ہیں ہونا چاہیے شہر میں. ٹھیک ہو گیا. اجمل صاحب, آپ ایجوکیشنسٹ بھی ہیں اور آپ کا اپنا ایک ادارہ بھی ہے تعلیم, تو سیاست میں آنے کا خیال کیسے آیا پھر آپ کو, یا آپ سیاست میں پہلے تھے؟ نہیں, بیسکلی میں سب سے پہلے تو اسپورٹس مین رہا ہوں. مطلب کافی چھوٹی عمر سے, 7-8 سال کی عمر سے میں اسپورٹس سے منسلک ہو گیا. کون سی اسپورٹس آپ؟ کرکٹ سے. ٹھیک ہے. اور ویسے میں نے ہاکی بھی کھیلی ہے, والی بال بھی کھیلی ہے, لیکن میرا جو آپ کہہ لیں کہ زیادہ ٹائم گزرا ہے تو میں بطور کرکٹر اپنے آپ کو میں نے گروم کیا, اور میں نے مطلب گریڈ 2 تک کرکٹ کھیلی ہے, اور اپنے ڈویژن کو, ڈسٹرکٹ کو, کالجز کو. اچھی کھیلی ہے یا آج کل والی کھیلی ہے؟ نہیں, اچھی کھیلی ہے, یہ بھی اچھی ہیں, لیکن اب بعض اوقات یہ ہوتا ہے کرکٹ میں نا لک, کرکٹ بائی چانس اور کرکٹ. نہیں اجمل صاحب, یہاں میں آپ کو ڈس ایگری کروں گی آپ کے ساتھ. لک تو ہم ہر چیز لک کے اوپر چھوڑ دیتے ہیں, ہم اپنے فیصلے بھی بعض دفعہ لک پہ چھوڑ دیتے ہیں, بھائی ہونا ہوگا تو ہو جائے گا, ادروائز نہیں. لک نہیں ہوتی, آپ کی ایفرٹ ہوتی ہے, آپ کی جو غلطیوں سے آپ کو سیکھنا ہوتا ہے. اس میں بالکل ایسا ہوتا ہے. فیکٹرز کئی ہیں, کیونکہ میں نے کرکٹ کھیلی ہوئی, مجھے پتا ہے جو کرکٹ ہے وہ کس طرح کی گیم ہے. اس میں بھی ڈیسیژن میکنگ جیسے آپ کا ٹاپک ہے وہ بہت اہم ہے. بابر اعظم بیسیکلی بیٹسمین ہے. میں نے دیکھا ہے بیٹسمین کیپٹنز جو ہوتے ہیں نا وہ تھوڑا لیٹ ڈیسیژنز لیتے ہیں ایز کمپیئر ٹو بالرز. اجمل صاحب اتنا لیٹ کہ واپس گھر آنے کا ٹائم آ جائے. آپ دیکھیں نا, آپ کے جو کامیاب کپتان گزرے ہیں پاکستان کے, ان میں بھی زیادہ لوگ جو تھے وہ آل راؤنڈرز تھے. تو بہرحال تو یہ بات ضرور ہے کہ اچھا میں اس طرف واپس آتا ہوں کہ میں کیسے آیا, کیونکہ ہم اس مسٹری کو ہم نہیں سمجھ سکتے کہ جو آج کی ہماری کرکٹ ہے وہ کہاں جا رہی ہے. جی کرکٹ بہتر ہو جائے گی. اس میں یہ ہے کہ ہمیں جو ماڈرن طرز کی کرکٹ ہے نا, اس کی جو اپروچز ہیں اس کو اڈاپٹ کرنا ہوگا. لوگ جو ہے وہ رن اور میرا خیال ہے جو ہمارے کرکٹر ہیں ان کو بھی اپنا ایک پیشن سمجھ کے اور اپنے ملک کی عزت سمجھ کے کھیلنا ہوگا. اگر جب تک یہ کام نہیں کریں گے وہ آگے بڑھ بھی نہیں پائیں. بالکل ایسا ہے, لیکن ساتھ میں نا سیٹ آف سکلز چاہیے ہوتے ہیں. ہمارے پاس کئی ایسے پلیئرز ہیں جو کہ اگریسو کرکٹ کھیل سکتے ہیں, لیکن وہ اس وقت بینچ کا حصہ نہیں ہے, وہ ٹیم کا حصہ نہیں ہے. تو ہمیں دیکھنا ہوگا گراس روٹ لیول پہ اور فرسٹ کلاس کرکٹر ایسے جن میں جو بہادر زیادہ ہیں, جو اگریسو کرکٹ کھیلتے ہیں, کیونکہ کرکٹ چینج ہو گئی ہے. اب آپ کا اسٹرائک ریٹ اور رن ریٹ کرکٹ تو واقعی میں چینج ہو گئی ہے, لیکن ہمارے کھیلنے کا سٹائل چینج نہیں ہوا. ہم واپس سے آ جاتے ہیں آپ کے اس کے اوپر کہ آپ سیاست میں کیسے آئے. ہاں جی, سیاست میں نے آپ کو بتایا کہ میں اسپورٹس اور پھر سوشل سیکٹر میں پروفیشنلی میں سوشل ڈیولپمنٹ سیکٹر ایکسپرٹ ہوں. میں نے تقریباً 11 انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کے ساتھ کام کیا ہے, جس میں باٹم سے ٹاپ تک کی لیول کے رولز میرے رہے ہیں, جس میں یورپین یونین کے ساتھ میں نے ایک پروجیکٹ کیا ہے, سیو دا چلڈرن انٹرنیشنل کے ساتھ, مرسی کارپس انٹرنیشنل کے ساتھ, کنسرن ورلڈ وائڈ, بہت سی آرگنائزیشن.
اچھا، اور ایسے ہی میں نے پاکستان میں جب زلزلہ آیا تھا 2005 میں، تو ارتھ کوئک ریکنسٹرکشن اینڈ ریہیبلیٹیشن اتھارٹی بنی تھی گورنمنٹ آف پاکستان کی، تو وہاں پہ بھی میں نے اپنی سروسز دی ہیں 4 سال، اور بڑے بھرپور انداز میں. اور پھر یہ جو پاکستان میں فلڈز آتے رہے ہیں، اس میں بھی میں نے کوشش کی ہے کہ میں اپنا جو بھی ایکسپرٹیز 100% ہے یا کسی کی ہیلپ ہے میں کر سکوں. پھر سیاست جو ہے نا، وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیاسیات کی جو روح ہے نا وہ سماجیات ہے. اگر آپ سیاسیات میں سے سماجیات نکال لیں تو باقی صفر بچتا ہے. جب آپ لوگوں کی ویلفیئر کا نہیں سوچ سکتے، ان کے لیے اچھے پلانز نہیں کر سکتے، ان کا دکھ درد نہیں بانٹ سکتے، تو پھر آپ سیاستدان نہیں ہیں. تو میں نے یہ دیکھا کہ یہ میرے مطلب I always feel کہ I am meant for community، مطلب میرا جو بھی کام ہے نا وہ کمیونٹی کے لیے ہونا چاہیے. تو سوشل سیکٹر کے بعد مجھے یہ فیل ہوا کہ میں اپنے علاقے کی جو محرومیاں ہیں ٹھیک ہے نا، ان کو دور کرنے کے لیے میرے اندر وہ پوٹینشیل صلاحیت ہے، تو وائی ناٹ مجھے اس سیکٹر کو جوائن کرنا چاہیے. اور وہ میں آیا ہوں، اور الحمدللہ میرا جو پچھلا الیکشن کا رزلٹ تھا وہ سب کے سامنے. میں اس سے پہلے پالیٹکس میں کونسلر کا الیکشن بھی نہیں لڑا تھا، لیکن یوتھ کے ساتھ میری ایفیلیشن تھرو اسپورٹس اور سوشل باؤنڈنگ بہت ضروری ہوتی ہے اور کچھ لوکل گروپنگز، ہماری برادری، یہ ساری چیزیں اکٹھی ہو گئیں. تو پھر ہم نے وہ الیکشن جیتا. پھر انفارچونیٹلی وہ رزلٹ ہمارا چینج ہو گیا 2 دن بعد، کچھ 2 ووٹوں سے مجھے جو ہے نا وہ ہروا دیا گیا. لیکن اصل جو چیز مجھے اس طرف لائی نا وہ میرے علاقے کی محرومی تھی. اور آپ دیکھ لیں کہ یہ ہماری جو ہے نا 50 لاکھ کی پاپولیشن تو پہلے، اب تو کوٹہ دو ضلع بن گیا. ہمارے پاس ایک یونیورسٹی نہیں ہے، ایون یونیورسٹی کا کیمپس بھی نہیں ہے. اور اس کے بعد ہمارے پاس وہاں پہ مدر اینڈ چائلڈ کیئر ہاسپٹل نہیں ہے. ہمارے ہاں وہاں پہ آپ یہ دیکھ لیں کہ اتنا بڑا ضلع ہونے کے باوجود بھی ہمارے وہاں پہ آپ کے لیے نوجوانوں کے لیے اسپورٹس کی باقاعدہ اسپورٹس کمپلیکس نہیں ہے. اسی طریقے سے وہاں پہ جو ایک اور میجر ایشو ہے وہ انڈس ہاسپٹل وہاں پہ ہے، وہ 500 بیڈڈ ہے. اسی طرح ڈی ایچ کیو 500 بیڈڈ ہے، لیکن میڈیکل کی کلاسز وہاں پہ نہیں لگ رہی. وہ ہمارا ایک رائٹ ہے، اس پہ بھی ہم اس طرح پوری محنت کر رہے ہیں. ایک ہمارا انڈسٹریل اسٹیٹ کا ایک پروجیکٹ جو ہے وہ ڈراپ ہوا ہے، وہاں پہ 2 لاکھ کے قریب نوجوانوں کو روزگار مل سکتا تھا. وہ اس پہ میں تگ و دو کر رہا ہوں کہ وہ مظفر گڑھ میں بنے، انشاءاللہ وہ ہوگا. تو یہ ساری چیزیں تھی جس کی وجہ سے میں نے یہ سوچا کہ ڈائنیسٹک پالیٹکس جو ہے جو ہمارے ہاں وہاں پہ پرانی پالیٹکس، خاندانی پالیٹکس چلی آ رہی ہے، اس نے ڈیمیج کیا. تو لہٰذا مجھے یہاں آنا چاہیے، محنت کرنی چاہیے. اور الحمدللہ لوگ محبت کرتے ہیں، عزت دیتے ہیں، اور اسی وجہ سے میں بھرپور طریقے سے اپنی لگن کے ساتھ پالیٹکس میں موجود ہوں. اور انشاءاللہ اپ کمنگ جو الیکشن ہے اس میں ون کریں گے اور لوگوں کی خدمت کریں گے. جو جذبہ ہے اس کو ہمیشہ ایسے بالکل ایسے. وحیدہ صاحب، آپ کیا میسج دینا چاہیں گی لوگوں کو؟ میں لوگوں کو یہ میسج دینا، خواتین کو خاص طور پہ یہ کہوں گی، سب سے پہلے جو ہے ایجوکیشن کا مسئلہ، انہیں اپنے بچوں کو ایجوکیشن سے محروم نہیں رکھنا چاہیے. اپنے بچوں کی تربیت پر زور دیں، فوکس کریں، کیونکہ ہماری آج کی مائیں جو دن رات ڈراموں میں بیٹھی رہتی ہیں یا اپنے کاموں میں الجھی رہتی ہیں، وہ اپنے بچوں کو اس طریقے سے وہ تربیت نہیں کر رہی جس طریقے سے ہمیں اپنے بچوں کی تربیت کرنی چاہیے. اور دوسرا جو ہے سماجی کاموں میں بھی خواتین کو بھی بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہیے، کہ وہ کہتے ہیں نا 1 ہوتا ہے 2 11 ہوتے ہیں. تو آپ یہ سن کے خوش ہوں گی کہ میں نے سیاسی سماجی دونوں چیزوں کو میں لے کے چلی ہوں. اور میرا سب سے جو سماجی میرے کام ہے وہ ایک تو ہیلپ پہ ہے، وومن تشدد کے حوالے سے تھانہ کچہری میں مردوں کی طرح پھرتی ہوں. اور سب سے جو میری اپرچونیٹی ہے وہ میں نے تقریباً 15-20 سال یتیم اور غریب بچیوں کی شادیاں کی ہیں. 20-20 25-25 بچیوں کو دلہن بنایا اور ان کو ان کے گھروں میں رخصت کیا. اور کہیں گورنمنٹ سے یا ادھر ادھر سے نہیں، میری اپنی کمیونٹی کے لوگوں کو جب پتہ چلتا تھا تو وہ کہتے تھے آپا ہم آپ کے ساتھ ہیں. میں چھوٹا سا ایک واقعہ بیان کرنا چاہوں گی کہ ایک شادیوں میں میرے پاس 2 بچیوں کے لیے پنکھے اور مشینیں نہیں تھیں، اور میں اتنی انتہائی صبح شادیاں تھیں، میں انتہائی پریشان بیٹھی ہوں، اور میں کہہ رہی ہوں یا مولا پاک میری عزت رکھ لے کہ آج تک ایسا نہیں ہوا. ان 2 بچیوں کو اگر ایک دم سے میں لے کے کچھ بھی نہیں دیتی تو یہ کیا سوچیں گی جو باقی سب کی مشینیں بھی ہیں، پنکھے بھی ہیں، ہمارے نہیں ہیں. اور میں ابھی بیٹھی، مجھے 5 منٹ نہیں ہوئے، ظاہر فریاد تو خدا سے ہوتی ہے، مجھے اچانک سے فون آ گیا. تو مجھے انہوں نے کہا، رزاق شاہ کے بیٹے نے، کہ امی مجھے بتائیں اگر کوئی میری خدمت کی ضرورت ہو تو میں حاضر ہوں.
तो मुझे तकरीबन लोग या बच्चे वहाँ पे अम्मी के नाम से ही मकसद वो करते हैं। तो मैं एकदम से यकीन करो कि उस वक्त तशक्कुर के तौर पर मेरी आंखों में आंसू, और मैंने कहा मिठू मुझे सिर्फ 2 मशीनें और 2 मकसद है पंखे चाहिए कि मेरी 2 बच्चियों के काम हो रहे हैं, और मैं नहीं चाहती मेरी वो 2 बच्चियों के दिलों में कोई महरूमी आए। तो उसने कहा माँ आपकी मुझे नियत का जो अजर है वो आपको वो अल्लाह ताला ने उसी दिया, वक्त दे हमेशा साथ दिया है। बहुत अच्छा और नेक काम कर रही हैं आप। बस यही चीजें हैं जो अल्लाह ताला आज तक अभी कामयाबी दे रहा है। और मैं अपने इलाके में जाके खवातीन मकसद तशद्दुद के अलावा ब्रेस्ट कैंसर पे भी मैं जाके उनको मकसद ब्रेन वॉश उनकी करती हूँ। बहुत माशाल्लाह आप अच्छी खिदमत सर अंजाम दे रही हैं, और अल्लाह ताला आपको मजीद हिम्मत दे इस तरह के नेक काम करने की और खवातीन के मसाइल को हल करने की। आपका बहुत शुक्रिया मैडम। जी तो नाज़रीन वक्त हुआ एक ब्रेक का, देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद वीनस, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज, क्या आप अपने माली अहदाफ तक पहुंचना चाहते हैं? तो फिक्रमंद होने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज आपके लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप अपने माली अहदाफ तक बआसानी पहुंच सकते हैं। हम दुनिया भर में अपनी खिदमत फराहम कर रहे हैं। कमोडिटी मार्केट में महारत के साथ साथ हम अपनी पेशा वाराना पुर अज़म खिदमत के साथ बढ़ती हुई मार्केट में जिंदा रहने में आपकी मदद करते हैं। हमारा एतमाद मार्केट के खतरात को कम करना है, जिसका नतीजा आप काबिल जिक्र मुनाफा कमाते हैं। वीनस कस्टमर केयर सपोर्ट 24 घंटे मुफ्त मुशावरत फराहम करती है और हमवार अमल के लिए हमारे पार्टनर्स की मदद करती है। तो आज ही हमारी वेबसाइट पर रजिस्टर हों और मुनाफा कमाना शुरू करें। और शायरी की अगर आप बात करते हैं तो मैं अल्लामा इकबाल साहब रहमतुल्लाह अलैह को मैं उनको फॉलो करती हूँ और अपनी शायरी में यही पैगाम देना चाहती हूँ कि जो उन्होंने पैगाम दिया, लेकिन मैं उनके लेवल की तो नहीं हो सकती, वो तो बहुत हाई लेवल के थे माशाल्लाह, तो उससे थोड़ा कम कह सकते हैं। और बाकी कामयाब लोगों में मैं जो अब सोशल वर्कर के हिसाब से बात करती हैं, सोशल वर्कर जो होता है वो तमाम जितने भी मुआशरे में एक्टिविटीज़ हो रही होती हैं, जितनी भी NGOs काम कर रही होती हैं, वेलफेयर की जो भी काम कर रहे होते हैं, तो उसका हल्का वर्क जो है वो बहुत वसी होता है। तो वो सबके साथ मिलके काम करने की अपने अंदर आपको फिर कैसे लगा, कौन से मोड़ पे आके ऐसे लगा, या आपको कोई ऐसा मसला किसी का देख के लगा कि आपको सोशल वर्क करना चाहिए, लोगों की खिदमत करना चाहिए? वो कौन सा ऐसा टाइम था जब आपको लगा मुझे करना चाहिए, मुझे एक सोशल एक्टिविस्ट बनना चाहिए? अपने इर्द गिर्द के मुआशरे में मैं बहुत से लोगों को मसाइल का शिकार देखती हूँ, जो हर बंदा जो ख़ुसूसन गरीब तबका या लोल तबका जो है, मैं भी इतनी हाई लेवल से तो नहीं, लेकिन उनको देख के जो एफर्ट्स नहीं कर सकते, जिनके पास वसाइल नहीं होते और उनकी रसाई नहीं होती, उनको बहुत दिक्कत का सामना होता है। तो मुझे जब जहाँ जो जैसे भी कोई काम कहते हैं, मैं उनका हत्तुल इम्कान कोशिश करती हूँ कि मैं उनके काम आ सकूँ। ठीक है। और ज़ाहिर इंसान वो इतने खुश हो कि दिल से दुआएं जब एक ने दी, 2 ने दी, तो मेरा हौसला बढ़ा और काम करने का जज्बा मुझे मज़ीद पैदा हुआ। और दुआओं का कोई उसको कहते हैं उसकी कोई मेमुल बदल नहीं है। आपको वो पैसों से चीज़ नहीं मिलती, आपको कोई खुशी जो आपको दुआओं से मिलती है। अजमल साहब, अब जैसे कि आप बता रहे हैं कि आप उम्मीदवार बराए MPA के हैं, अब उसका ये बताइएगा अगर आप विन कर जाते हैं तो कौन से ऐसे काम है जो आप अपने हलके के लिए मज़ीद करना चाहेंगे, और कौन से ऐसे काम है जब आप पहले बने थे और वो नहीं कर सके? देखिए, इलेक्शन तो मैंने अभी आपको बताया कि लास्ट टाइम मैं विन कर गया था, और 2 दिन के बाद डिसीजन रिजल्ट चेंज हो गया, तो उस वजह से उन्होंने भी सही टाइम पे मेरा ख्याल है सही डिसीजन नहीं लिया, और वो मेरा बाद में लिया, उनके डिसीजन में फर्क था। खमियाजा हमें भुगतना पड़ा हमारे कॉन्स्टिट्यूएंसी को कि उस टाइम पे काफ़ी ख़ास तौर पे मैं यूनिवर्सिटी ऑफ मुजफ्फरगढ़ की तरफ आऊँगा, मैंने उसके लिए तहरीक भी चलाई हुई है ना, और मैं उस तहरीक का चेयरमैन भी हूँ, और हम मुसलसल जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनको इन्वॉल्व करके और फिर हर फोरम तक हमने वो आवाज़ उठाई है, और वो इंशाल्लाह जारी रहेगी जब तक यूनिवर्सिटी ऑफ मुजफ्फरगढ़ बन नहीं जाती। तो मुजफ्फरगढ़ की पॉपुलेशन भी ज़्यादा थी, लेकिन साथ में सराउंडिंग डिस्ट्रिक्ट्स में यूनिवर्सिटी या यूनिवर्सिटी के कैंपसेस बने, लेकिन हमें वो राइट नहीं मिला, और उसकी वजह एक पॉलिटिकल विल ना होना। वहाँ पे हमारे 1-2 जिनको मैं सिलेक्टेड नुमाइंदे कहूँगा, उन्होंने अपनी पॉलिटिकल विल नहीं दिखाई, मतलब हमारे जो राइट्स थे
ان کو ریزرو کرنا ہر پولیٹیشین کا، خاص طور پہ جو الیکٹ ہو جاتے ہیں ان کے اوپر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ پبلک ایٹ لارج کے جو رائٹس ہیں اس کے لیے تگ و دو کریں، اور جو فورم ہے اسمبلی وہاں جا کے لیجسلیشن کروائیں، رائٹس کی بات کریں اور اس کے لیے اپنی 100% ایفرٹ دکھائیں. لیکن انفارچونیٹلی وہ نہیں ہوا. تو پروجیکٹس کافی ہیں، اور میرا جو فوکس ہے نا وہ محلے کی نالی گلی سولنگ نہیں ہے، وہ الٹیمیٹلی بن ہی جاتے ہوتے ہیں، وہ لوکل گورنمنٹ کے نمائندے بھی بنا لیتے ہیں، MP MNAs کی گرانٹ سے بھی بن جاتا ہے. میرا فوکس یہ ہے کہ ہماری جو کانسٹیچوئنسی ہے ہم نے انشاءاللہ اس کو ماڈل کر کے دکھانا ہے، اور وہاں پہ ہم چاہتے ہیں کہ یونیورسٹی آف مظفر گڑھ، کیونکہ میرا حلقہ جو ہے ہیڈ کوارٹر بیسڈ ہے، ڈسٹرکٹ کا ہیڈ کوارٹر ہے، تو یونیورسٹی ہمارے پاس ہونی چاہیے. اور یونیورسٹی بھی میں یہ نہیں چاہ رہا کہ جہاں پہ لینگویج کے ڈگریز زیادہ ہوں، میں چاہ رہا ہوں کہ اس وقت ہمیں جو انٹرنیشنل لیول پہ جو اسکل سیٹ ہے، ہمیں ICT بیسڈ ڈگریز چاہیے، انفارمیشن کمیونیکیشن اینڈ ٹیکنالوجی، کیونکہ دنیا بہت آگے نکل چکی ہے. اب آپ ڈیجیٹل ورلڈ میں آ گئے ہیں، آپ کا موبائل ہی آپ کا ورک اسٹیشن بھی ہے، آپ اسی کی بیسس پہ سارا کچھ کر سکتے ہیں اور گھر بیٹھ کے بھی کر سکتے ہیں. لیکن کیا آپ کے پاس وہ ریکوائرڈ اسکلز ہیں؟ کیا ہمارا جو سلیبس ہے ہمیں وہ اسکلز دے رہا ہے؟ تو ہم چاہ رہے ہیں کہ اسکلز اینڈ ٹیکنالوجی کی یونیورسٹی مظفر گڑھ بنے، جہاں سے نوجوان وہ اسکلز حاصل کریں جہاں پہ وہ کمپیٹیبل ہو ان کی اسکل، نہ صرف نیشنل لیول پہ بلکہ انٹرنیشنل لیول پہ، اور پھر وہ اپنا ٹیلنٹ پوٹینشیل جو ہے اس کو جا کے وہ ثابت کریں اور اس میں زر مبادلہ بھی کمائیں ملک کے لیے. اور ساتھ ساتھ میں ایک یہ ٹرینڈ ہو کہ ایون گھر بیٹھی خواتین جو ہماری ہیں وہ بھی ڈیجیٹل اکنامک فورمز کی طرف آئیں، تاکہ وہ جو اب ہاؤس ہولڈ اکانومی ہے اس کو بھی بوسٹ کیا جائے. لیکن اس کے لیے سب سے اہم چیز یہ ہے، دیکھیں ہم اپنی بچیوں کو عموماً جو ہے نا کوشش کرتے ہیں جی وہ ڈاکٹرز بن جائیں، صرف ایک آدھ شعبے کی طرف لے کے جانا چاہتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ بھی شعبہ جات ہیں جس میں وہ چادر اور چار دیواری میں رہ کر بھی اور باہر نکل کے بھی کام کرتے ہیں. مجھے تو لگتا ہے اب لوگ دوسرے شعبوں کی طرف بھی جا رہے ہیں، کیونکہ میڈیکل کا جو انہوں نے اسکیل ہے وہ بہت، میرٹ جو ہے وہ بہت ہائی کر دیا ہے کہ ہر کوئی اس کو اچیو نہیں کر پا رہا، جس کی وجہ سے جو بچے یا بچیاں ہیں ان کے ماں باپ ہیں انہیں دوسرے شعبوں سے متعارف کروا رہے ہیں کہ اس کے اوپر. تو بعض بچوں کو میں نے ایسا دیکھا ہے جو ایک لیول جو سیریس اتنا ہو جاتے ہیں، کچھ پھر وہ ذہنی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں وہ کہ ہم کیوں نہیں اچیو کر سکے، کیونکہ میرٹ، ہاں بالکل ایسے ہی ادھر چلے جاتے ہیں. اسی لیے اب وہ دوسرے شعبوں کے اندر جا رہے ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ باقی شعبوں میں بھی وہ انٹرسٹ اپنا ظاہر کر رہے ہیں. نہیں، بڑی زبردست آپ نے بات کی ہے. میں اسی پہ یہ آ رہا تھا کہ ایک انڈیو سٹریس ان پہ قائم ہو جاتا ہے، اور وہ اسٹیبلش کون کرتا ہے؟ پیرنٹس کی بھی پیرنٹنگ ہونے کی ضرورت ہے کہ پیرنٹس کو تربیت کیسے کرنی ہے اپنے بچوں کی، اس سینس میں کہ ان کے فیوچر کو وہ کیسے آگے لے کے جا سکتے ہیں، اور اپنے بچوں کے ساتھ ڈسکس کریں کہ ان کو کس شعبے میں ان کا انٹرسٹ ہے. پھر اس کو کوشش کریں کہ اسی شعبے کی بیسک ایجوکیشن کے بعد ان کو ان شعبہ جات میں تعلیم دلوائیں تاکہ وہ آگے بڑھ کے اپنا انٹرسٹ اور اپنی سکل، اگر جب آپ کی انٹرسٹ اور سکل اکٹھا ہو جاتا ہے تو آپ اچھا چیز پروڈیوس کرتے ہیں. اس کے بعد دوسری چیز جو ہمارا رائٹ ہے مظفر گڑھ میں ہم سمجھتے ہیں وہ انڈسٹریل اسٹیٹ ہے. انڈسٹریل اسٹیٹ کا ہونا بہت ضروری ہے. میرے بڑے بھائی چیئرمین میونسپل کارپوریشن تھے، تو ہم نے بڑی محنت سے مظفر گڑھ میں ایک پروجیکٹ اپروو کروایا، ایشین ڈیولپمنٹ بینک کا سٹی امپروومنٹ ماڈل پروجیکٹ، جو کہ مظفر گڑھ کے لیے نہیں تھا، لیکن دن رات ان کے ساتھ ہم نے کارسپونڈنگ کی اور ان کو وہاں پہ بلایا، ٹیکنیکل فیزیبلٹیز بنوائیں، اور وہ انشاءاللہ اربوں روپے کا پروجیکٹ ہے جو کہ گیم چینجر پروجیکٹ ہوگا مظفر گڑھ شہر کے لیے، اور انشاءاللہ وہ ان قریب شروع ہو رہا ہے. کچھ اس کی انیشل گرانٹ جو ہے سیوریج کے لیے تھوڑی سی ریلیز بھی ہوئی ہے، اور سیوریج کا ہمارا بڑا مسئلہ ہے، اور اس سیوریج کی وجہ سے ہماری جو سڑکیں وہاں پہ بنتی ہیں وہ سسٹین نہیں ہو سکتی. اسی طرح ایک ہمارا وہ قاتل روڈ اس کو کہا جاتا ہے، علی پور مظفر گڑھ روڈ، وہاں پہ بڑی اموات ہوئی ہیں، وہ بھی ہمارا ایک بگر ایشو ہے. وہ روڈ تو مشہور ہے اس چیز کے اندر، علی پور کا جو روڈ آپ بتا رہے ہیں حادثات کی وجہ سے وہ مشہور ہے، وہاں کچھ جاتے ہوئے جو ہے گھبراتا ہے اس روڈ سے کراس کرنے میں. بالکل. اچھا، اس کا نا بڑا آسان طریقہ ہے. میں کبھی کبھی حیران ہوتا ہوں کہ پلاننگ کا فقدان بھی آ جاتا ہے بعض اوقات نیشنل لیول پہ یا پروونشل لیول پہ. اب اسی حلقہ بندی جو ہلکی کانسٹیچوئنسیز ہوتی ہیں، اگر آپ ان کو جوڑتے جائیں تو مظفر گڑھ سے علی پور تک جتنے بھی کانسٹیچوئنسیز آتی ہیں 6 یا 7 یا 8، اگر ہر الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو اپنا جو فنڈ ہے وہ اس کا ایک چنک جو ہے وہ 5 کلومیٹر 10 کلومیٹر 20 کلومیٹر کے لیے اس میں سے دے اور کہے کہ جی مجھے یہ بنا کے دیا جائے، تو وہ جو 80 کلومیٹر کا مسئلہ ہے وہ فوراً حل ہو جائے گا. لیکن اگر 80 کو دیکھیں گے تو وہ پھر کبھی نہیں ہوگا.
اور اس کے بعد جو ہے ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس وہاں پہ انڈس ہاسپٹل ہے, انڈس آرگنائزیشن اس کو رن کر رہی ہے. بیسیکلی یہ طیب اردگان صاحب نے اس وقت یہاں پہ ہاسپٹل بنا تھا جب فلڈ آیا تھا 2010 میں, اور یہ بڑا ایک اچھا انیشیٹو تھا. یہاں پہ میں اس وقت ہمارے جو وزیر اعلیٰ تھے شہباز شریف صاحب, ان کی بھی تعریف کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے بھی بڑی توجہ کے ساتھ اس کو بنوایا بھی, صحیح توجہ بھی دی, اور بعد میں وزٹس بھی کیے. ٹھیک ہے. تو وہ وہاں پہ میڈیکل کالج کی کلاسز ہو جانی چاہیے, کیونکہ گورنمنٹ کی پالیسی ہے کہ جہاں پہ 500 بیڈڈ ہاسپٹل ہوگا وہاں پہ میڈیکل کالج ضرور ہوگا. تو ہمارے پاس ہمارے ڈسٹرکٹ میں, ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں اس وقت 2 500 بیڈڈ ہاسپٹل ہیں. ایک ڈی ایچ کیو جو ہے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل, اور دوسرا جو ہے وہ ہمارا طیب اردگان ہاسپٹل جس کو انڈس ہاسپٹل بھی کہا جاتا ہے. تو یہ ایک ہمارا بیسک رائٹ ہم سمجھتے ہیں. اس کے علاوہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ نوجوانوں کے لیے گورنمنٹ جو ہے وہ اب ڈیجیٹل ہبز بنائے, ای کامرس کے حوالے سے ڈیجیٹل ہبز بنائے, اور ہمارے جو کمرشل کالجز یا بوائز کالج یا گرلز کالجز کے جو ملٹی پرپز ہالز ہیں ان کو ہم ڈیجیٹل لیبز میں کنورٹ کر دیں, تاکہ زیادہ سے زیادہ بچے وہاں پہ ٹیکنیکل کورسز حاصل کریں. تو یہ ہم وہ بھی اچیو کر سکتے ہیں, اور اس سے ہماری لوکل اکانومی بوسٹ ہوگی. ہمارے پاس لوکل سٹاف اتنا اچھا آ جائے گا جو کہ ہماری اکانومی میں, جو ڈسٹرکٹ کی اکانومی ہے اس میں کنٹریبیوٹ کرے گا. آپ کے ایمز تو بہت اچھے ہیں اجمل صاحب, جیسے کہ آپ نے بتایا, لیکن ہوپ آپ یہ ون کریں اور ان سب چیزوں کے اوپر امپلیمنٹ کریں. انشاءاللہ. ایک چیز میں اور یہاں پہ سے مس نہ ہو جائے, میں سمجھتا ہوں ویسے تو کئی اس میں لینتھی پروجیکٹس ہیں جس پہ میرا فوکس ہے, لیکن میں نے یہ دیکھا ہے کہ 1000 بیڈڈ جو ہمارے پاس کیپیسٹی ہے مظفر گڑھ کے ہاسپٹل جو ڈسٹرکٹ لیول کے ہیں, تو ہمیں ایک بہترین ڈائگنوسٹک سینٹر کی ضرورت ہے, جیسے کہ مینار ہے نشتر میں. تو اس کے لیے بھی میری جدوجہد جاری ہے, اور انشاءاللہ میرے جو مینیفیسٹو ہے, جو میرا منشور ہے, اس میں یہ ساری چیزیں میں نے پہلے سے دی ہوئی ہیں, اور میرا فوکس جو ہے وہ ذرا بھر بھی ڈائیورٹڈ نہیں ہے. میں حقوق مظفر گڑھ کا نعرہ لگا کے سیاست میں آیا ہوں, اور میں انشاءاللہ اس سلوگن کو, اس ایم کو آگے لے کے جاؤں گا. پارٹی پلیٹ فارم کوئی بھی ہو سکتا ہے, لیکن میری جو پرسنل ول ہے پولیٹیکل, وہ اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے, اور میں ان کی ویلفیئر کے لیے کسی بھی حد تک جاؤں گا. اور انشاءاللہ میری کوشش ہے کہ میں اپنی اٹموسٹ ایفرٹ جو ہے وہ وہاں پہ لگا کے, اور لوگوں کو, لائک مائنڈڈ لوگوں کو ساتھ ملا کے, اور ہم اپنے ایک اس ڈسٹرکٹ کے ہیڈ کوارٹر والے جو کانسٹیچوئنسی ہماری ہے اس کو انشاءاللہ ماڈل کریں. بالکل جی, ایسے ہی ہے. ملیحہ صاحبہ, شاعری کا شوق کیسے آیا؟ شاعری کا شوق سمجھیں کہ ہمارا خاندانی شوق ہے. اچھا, اور ہمارے فادر, پوری فیملی میں سب کو اس کا شوق تھا, اور میں بچپن سے ہی شاعری کرتی تھی. شروع میں نے چھوٹی بہر میں لکھنا شروع کیا, آزاد نظمیں غزلیں لکھنی شروع کی, اور اتنا زیادہ لکھا کہ سمجھے کہ میری سمجھنے کے 18-20 سال کی عمر میں میری ایک بک تیار تھی. تو اس میں کسی نے آپ کو ہیلپ کی؟ اس وقت تو میں اپنے فادر اور اپنے جو فیملی ممبرس تھے ان کو دیکھتی تھی, ان کا بھی شاعری پڑھتی تھی, تو ان سے دیکھ دیکھ کے میں نے سیکھا, اور پڑھ کے دوسرے شاعروں کو بھی میں نے پڑھا, ان سے سیکھا. جو کچھ میں لکھتی رہی اور دکھاتی رہی, میرے استاد بھی تھے, ان کو بھی میں دکھاتی رہی. اب جب زندگی کے ایک عرصے میں, اتنا طویل عرصہ ایسا آیا جس میں شاعری کو مجھے چھوڑنا پڑا, وہ تھا میرا شادی کا ہونا, پھر اس کے بعد شادی کے بعد کچھ معاملات کا خراب ہو جانا, پھر دوبارہ سے میں نے اس کو ریسٹارٹ کیا, اور الحمدللہ اب میری شاعری لوگ پسند کرتے ہیں. اور میری تو دوبارہ سے پھر کیسے کنٹینیو کیا, کب سے کیا, اور پھر کسی نے آپ کو بولا کہ آپ بہت اچھا شعر, بہت اچھی شاعری کرتی ہیں اور آپ کو کرنی چاہیے آگے, اس کو کنٹینیو کرنا چاہیے؟ مجھے میرے حلقہ احباب میں سب نے مجھے اس بات کے لیے کہا کہ آپ آئیں, اور پھر مجھے ایون کہ میں نے ٹی وی وسیب پہ بھی نعت بھی پڑھی میں نے, اور ریڈیو چینل پہ میں نے کافی پروگرامز کیے, وہاں سے پسند کیا گیا. اور میرے اپنے حلقہ احباب میں ہم لوگ آپس میں بھی کرتے ہیں, تو ایک دوسرے کو سناتے ہیں, بہت اچھا لگتا ہے. اس طرح کے ایونٹس ہم لوگ ارینج کرتے رہتے ہیں, گیٹ ٹوگیدر ہوتے رہتے ہیں, اور ریڈیو پہ گائے بگائے بلایا جاتا ہے. پچھلے دن بھی پچھلے 3-4 دن پہلے کی بھی بات ہے, ریڈیو کی بلڈنگ میں ہم لوگوں کا مشاعرہ ہوا, وہاں پہ ہم لوگوں نے. تو کوئی اپنی غزل کے چند شعر اگر آپ سنا دیں. میری غزل محبت سے, رومانس سے, ان چیزوں سے ذرا ہٹ کے ہی ہوتی ہے, لیکن اور ان چیزوں سے میرے خیال میں ہٹ کے ہی ہونی چاہیے, کیونکہ ان چیزوں کو ڈسپلے کرنے کے لیے ہمارے پاس سوشل میڈیا پہ بہت کچھ ہے. ہاں جی, لیکن یہ زندگی کا حصہ تو ہے, ہوتا تو ہے, لیکن بہت کم. میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں ایسے موقع پہ اچھی باتیں مطلب بالکل کنوے کرنا چاہوں گی. اس میں سے میں اپنی 2 غزل کی مختلف غزلوں کے 2 اشعار سناؤں گی.
औरों के जो दुख दर्द का दरमा नहीं होता, औरों के जो दुख दर्द का दरमा नहीं होता, उस पर कभी रब ताला मेहरबान नहीं होता। खुददारियों अना से ही सदा मिलती है राहत, खुददार कभी बेसरो सामान नहीं होता। इसका आखिरी शेर इस गज़ल का, मिलते हैं कई चेहरे रहे ज़ीस्त में फरहत, हर चेहरा ही तो हासिल अरमान नहीं होता। बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। और दूसरी गज़ल है, उसका भी इसी तरह से है, आओ मिलकर ये काम करते हैं, मुस्कुराहट को आम करते हैं। आओ मिलकर ये काम करते हैं, मुस्कुराहट को आम करते हैं। ज़िंदगी हक है सबका, सबको ये हक इनाम करते हैं। बिल्कुल जी, बहुत खूबसूरत। अजमल साहब, अगर मैं आपसे पूछूं, जब आप ये कंटेस्ट इलेक्शन विन कर जाएंगे तो आप तक अप्रोच के लिए एक आम बंदे को कि आपका नंबर लेना होगा, आपसे टाइम लेना होगा, या आपके दरवाजे खुले रहेंगे? देखिए जी, बात यह है कि मैं वाहिद कैंडिडेट हूँ जो कि इस वक्त फिज़िकली एग्जिस्ट कर रहा हूँ वहाँ पे, ठीक है, और मैं एक्सेसिबल हूँ, काबिल रसाई हूँ, और मैंने अपने सोशल मीडियाज पे भी जो नंबर अपने दिए हुए हैं वो वही हैं जो मैं इस्तेमाल करता हूँ। मेरा नंबर ऑफ नहीं होता, मेरी हमेशा कोशिश होती है कि मैं लोगों के जो मसाइल हैं उसको हल करने क्योंकि में, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं और जो काबिल डोर टू रसाई डोर हैं। कैंपिंग करने के बाद जब वो जीत जाते हैं, फिर उन तक अप्रोच करना ऐसा होता है जैसे किसी प्राइम मिनिस्टर का जाके दरवाजे को नॉक करना और उससे मिलना है। देखिए, मतलब जो पॉलिटिशियंस होते हैं ना, ये किसी इदारे में सियासत पढ़ नहीं चुके होते हैं, ना ही इनको कोई सियासत के उतने ज़्यादा असरार और रमूज पता होते हैं, लेकिन उनके अंदर अगर मैनेजेरियल स्किल्स हैं, उन्होंने कुछ जॉब्स की हुई हैं, उन्होंने प्रोजेक्ट मैनेजमेंट को वो समझते हैं, मैन मैनेजमेंट समझते हैं, स्ट्रेस मैनेजमेंट समझते हैं, तो फिर वो इसको, ये टाइम मैनेजमेंट की बात है। लोग आपसे मिलना चाह रहे हैं और आप कहते हैं मेरे पास टाइम नहीं है, आपको टाइम मैनेज करना पड़ेगा। तो इसी अप्रोच के तहत ही मैं अपने स्केड्यूल करता हूँ चीज़ों को, और अल्हम्दुलिल्लाह उसको बेहतरीन अंदाज में सारा दिन, क्योंकि बीइंग अ स्पोर्ट्समैन मेरे अंदर एनर्जी है और एक विल भी है कि मैंने एक्टिव रहना है, तो वो प्रोएक्टिव अप्रोच जो है वो मुझे टाइम मैनेजमेंट में बहुत हेल्प करती है। टाइमली उठना और फिर रातों तक जागना, ये अब डेली रूटीन बन गई और है। अगर हम ये ठीक ना हो गया। करें तब हमारा भी गुजारा नहीं होता। हाँ, ठीक हो गया। मलिहा साहिबा, जब आप कोई सोशल इस तरह का काम करती हैं या अपने ज़िम्मे कोई काम ले लेती हैं, उसमें आपको किस किस्म के मसाइल का सामना करना पड़ता है? कौन सी हर्डल्स आती हैं जिन्हें आप बड़ी मुश्किल से जो है क्रॉस करती हैं या फेस करती हैं? ज़िंदगी में कुछ तकलीफ़ें, मुश्किलात तो होती हैं, लेकिन यूँ समझिए कि अगर इंसान का इरादा मज़बूत हो और उसमें आगे बढ़ने का जज्बा हो, किसी के लिए कुछ करने का जज्बा हो, तो वो जो हमारे लिए हर्डल्स होती हैं वो ख़त्म हो जाती है। यानी कि नामुमकिन को मुमकिन बनाने का इंसान के अंदर जो जज्बा होता है वही इस चीज़ को हावी होने पे मददगार साबित होता है कि अगर हमारे जज्बे इरादे पक्के हैं तो हम नामुमकिन को मुमकिन करने पे कामयाब हो सकते हैं, जो ही हमारी ज़िंदगी को, हमारे माशरे के लोगों के लिए काम आने का सबब बन सकते हैं और हमारी ज़िंदगी को आगे बढ़ने में मदद देते हैं। मैं इस बात पे बिलीव करती हूँ कि हमने जो कुछ करना है अपने नज़र में ये रखना है, हमने अपने मुल्क की तकदीर बदलनी है, अपने लोगों की तकदीर बदलनी है। बेशक अल्लाह ताला के हाथ में है तकदीरें लिखना, उसके हाथ में है, परवरदिगार के। हम कोशिश हमने करनी है, उसने हमें चॉइस दी है अल्लाह पाक ने कि हमने क्या करना है और किस तरह करना है, किस तरह अपने मुल्क के। तो मेरी नज़र में यही होता है कि हम ऐसा कुछ कर जाएं जो हमारे मुल्क के लोगों के काम आए और दुनिया में हमारा नाम हो, हमारी पहचान, हमारा मुल्क पाकिस्तान एक सर हमारा फ़ख्र से बुलंद हो। मलिहा साहब, आपको याद है कि सबसे पहले आपने कौन सा काम ऐसा किया था सोशल वर्क में आके अपने, या इनर व्हील के थ्रू कोई ऐसा काम जो पहली आपने स्टोरी की हो, आपने किसी की हेल्प की हो और आपको कैसा फील हुआ? हाँ जी, बिल्कुल ऐसा ही था। हम लोगों ने पहले, वही बात है कि किसी काम को, प्रोग्राम को कामयाब बनाने के लिए प्लानिंग होती है। जब प्लानिंग पे अमल करते हैं तो उसमें हमने ये किया था कि एक माजूर साहब थे, उनको व्हील चेयर प्रोवाइड की थी, और एक साहब बेरोज़गार थे, उनको हमने स्टॉल लगा कर दिया था कि उनको इंडिपेंडेंट, वो किसी के सामने मांगे नहीं, हाथ ना फैलाएं। और यही हमारा नज़रिया है कि हम थोड़ी बहुत जितनी भी मदद करें, क्योंकि देखिए हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक साहब आए थे जो कमा नहीं सकते, तो आपने उनको एक कुल्हाड़ा दिया था, आप जाओ जंगल में और दरख्त में से लकड़ियाँ काटो, उन्हें फ़रोख्त करो।
तो इससे उनका रोज़गार ज़ाहिर है चलो। अब ये देखें, कहने को एक छोटा सा, लेकिन इससे इंसान क्या करता है, वो दरख्त काटेंगे, एक जंगल के मालिक बन जाएंगे, दरख्त काट के बहुत सारा उनका बिजनेस बढ़ जाएगा। तो यही चीज़ हमारे नज़रिए में होनी चाहिए। हम ये ना देखें हमारे पास पैसा नहीं है, पावर नहीं है, तो हम कुछ कर नहीं सकते। बिल्कुल ऐसा नहीं होता। हिम्मत हो और जी हाँ। आपकी जो है जहन में इतनी सलाहियत हो करने के काम के, कुछ भी आप कर सकें। हमारे कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने, इन्होंने जंग कैसे लड़ी, ज़बान से, ठीक है ना, कि उन्होंने अपने असूल मनवाए, अपनी बातें मनवाई। तो आप ये ना देखें हमारे पास पैसा नहीं है, हमारे पास पावर नहीं है। कामयाब होने के लिए, आगे बढ़ने के लिए, अपने मकासद को कामयाब करने के लिए हमारे पास ज़रूरी हथियार हैं। हम अपने आप में इतनी सलाहियत पैदा करें कि हम अपने आप को मनवाएं किसी भी तरह से। तो इस तरह हमने फिर उनको एक स्टॉल लगा के दिया, जिस पे वो चाय का स्टॉल था, जिससे उन्होंने अपना रोजगार शुरू किया। ठीक है। अब वो इंशाल्लाह मेहनत करेंगे, उस स्टॉल से अपना पूरा बड़ा होटल बना लेंगे, मजीद होटल बना लेंगे। तो ये चीज़ें हम लोग देखते हैं कि हम ये ना देखें हमारे पास कुछ नहीं है, हम किसी का हाथ पकड़ के चलेंगे, अल्लाह ताला बिल्कुल हमारी मदद करेंगे। बिल्कुल ऐसे ही। मलिया साहबा, क्या मैसेज देना चाहेंगे आप? मैं यही मैसेज देना चाहूँगी कि हम अपने जिस मुकाम पर भी हैं, अपने घर में, अपने माशरे में, अपने मुल्क के लेवल पर हम भी जो काम करते हैं, हम सिंसियर हों, फेयर हों, सिंसियर हों। सिंसियरिटी पहली शर्त है हमारी कामयाबी के लिए, आगे तरक्की के लिए और अपने मुल्क के लिए। हम सिंसियर होंगे, हमें हर जगह वेलकम किया जाएगा और अल्लाह ताला हमें हर जगह कामयाबी दें। कामयाबी अल्लाह के हाथ में है और अल्लाह ने हमें कामयाबी देनी है, खुशियाँ देनी है। अल्लाह ने दी, अल्लाह बंदे हमारे लिए सबब बनते हैं। बिल्कुल ऐसे। अजमल साहब, आपके मैसेज देना चाहेंगे? जी, मैसेज बड़ा क्लियर है। वो ये है कि इंसान को पे बैक करना सीखना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला की जो अताअत होती है ना, वो आपको किसी वजह से मिल रही होती हैं। फिर अगर आपको शनाख्त मिली है किसी शोबे से, आपको तरक्की मिली है, आप किसी भी तौर की तरक्की मिली है, तो फिर अल्लाह की मखलूक के साथ वही चीज़ें बांटें। चाहे स्किल है, चाहे नॉलेज है, चाहे फाइनेंस है, जो भी चीज़ आपको अल्लाह ताला ने अता की है, इज़्ज़त, रुतबा, फिर अगर वो आप पे बैक करना सीख जाएं, लोगों को देना सीख जाएं, तो समझ लें कि जो आपका ज़िंदगी में आने का मकसद है, अल्लाह ताला ने आपको अर्ज़ पे भेजा है, ज़मीन पे भेजा है, वो पूरा हो जाता है। बिल्कुल ऐसे। तो मकसद भी यही है, और अल्लाह ताला ने अपना नायब बना के भेजा है। खुदाई दावा इंसान नहीं कर सकता, लेकिन अल्लाह ताला ने ये कहा है कि अगर मेरी जो सिफ़ात हैं, उसमें से कुछ सिफ़ात को अपने ज़िम्मे भी इस तरीके से लो कि जिसमें कोशिश करो, बिल्कुल ऐसे, ज़रिया बनो ऐसे लोगों के लिए, उनकी फलाह का, उनकी बहबूद का और उनके दुख दर्द बांटने का। जब इंसान ये बन जाता है और वो अपने एक काज के साथ जुड़ जाता है, तो और साथ में मैं नौजवानों के लिए पैगाम देना चाहता हूँ कि आप मेहनत करें और अपना जो टाइम है ना, वो बहुत आपका टाइम कीमती है, उसको सिर्फ आप सोशल मीडिया के इस्तेमाल में ना लगाएं अपनी फ्रस्ट्रेशन निकालने के लिए, बल्कि वो स्किल्स हासिल करें, वो अपना टैलेंट को आप पॉलिश करें, उस टैलेंट को निखारें और इस लेवल पे लेके आएं कि जहाँ पे आपके रोजगार के मसले, आपके और जितने भी इश्यूज हैं वो रिजॉल्व हो। उसके लिए आपको एफर्ट करनी पड़ेगी। घर बैठे बैठाए कुछ नहीं होता, और लोग कामयाब इंसानों को देखते हैं, बिल्कुल ऐसे, और लेकिन ये नहीं देखते उनकी स्ट्रगल की। स्ट्रगल क्या है, तो स्ट्रगल को अडॉप्ट करें, मेहनत करें, अल्लाह ताला से मांगें, उसके हजूर रसूल पाक के सदके अल्लाह ताला से मांगें, मेहनत तो करें और बाकी जो है सिला वो अल्लाह ताला आपको देंगे। बहुत खूबसूरत आपका मैसेज, बहुत शुक्रिया आप लोग हमारे शो में आए। तो जी नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो चुका है। जाते जाते मैं आपको यही कहूँगी, सही वक्त पे सही डिसीजन लेना सीखें। जैसे कि अजमल साहब ने बहुत सारी बातें की हैं, अब उन्होंने लास्ट मैसेज भी यही दिया है कि आपको कामयाब होने के लिए सोशल मीडिया से हटके थोड़ा सा अपनी मेहनत करनी होगी, आपको स्किल सीखनी होगी। तो ये भी अगर आप सही वक्त पर डिसीजन लेंगे तो कर सकेंगे, अदरवाइज़ फिर आपके पास पछतावे के अलावा कुछ भी नहीं बचेगा। तो कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी नए मेहमानों के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।